ناظرین کو بتائیں کہ مسلم لیگ نون کی مرکزی سیکریٹریٹ ماڈل ٹاؤن میں اہم بیٹھک، صدر مسلم لیگ نون نواز شریف کی زیر صدارت اجلاس جاری ہے۔ اجلاس میں وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب ارم نواز بھی موجود ہیں۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار، حمزہ شہباز، رانا ثناء اللہ، خواجہ سعد رفیق اور دیگر بھی موجود ہیں۔ اجلاس میں ملکی سیاسی اور معاشی صورتحال پر مشاورت کی جا رہی ہے۔ اب تک اجلاس میں کیا کیا بات چیت ہو چکی ہے، کس بات پر مشاورت ہو چکی ہے، جان لیتے ہیں۔ فصیح اللہ ساتھی موجود ہیں، فصیح اللہ بتائیے گا۔ اجے بالکل، یہ اب سے کچھ دیر قبل ہی اجلاس کا جو ہے وہ آغاز ہوا ہے، اور اجلاس کی صدارت ذرائع کے مطابق مسلم لیگ نون کے صدر میاں نواز شریف کر رہے ہیں، جبکہ اجلاس میں وزیر اعظم میاں شہباز شریف، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار، خواجہ سعد رفیق، رانا ثناء اللہ سمیت دیگر جو اہم رہنما ہے پارٹی کے، وہ اس اجلاس میں موجود ہے، اور موجودہ ملکی سیاسی صورتحال پر اجلاس میں جو ہے وہ تبادلہ خیال کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ جو تمام رہنما ہیں وہ آئندہ کی جو لائے عمل ہے اس پر جو ہے وہ بریفنگ دے رہے ہیں، جبکہ اس اجلاس میں نواز شریف کی جانب سے پارٹی کی جو گائیڈ لائن ہے اس سے بھی تمام رہنماؤں کو آگاہ کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ دیگر جو معاملات ہیں اس میں بلدیاتی نظام جو کہ پنجاب، آپ تفصیل بتا رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔